बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हुकूमत लाख कोशिश करे लेकिन सच छुप नहीं सकता। अब हुआ ये है कि हुकूमत बड़ी परेशान है कि हम अपने यहाँ के मीडिया को तो कंट्रोल कर रहे हैं लेकिन सोशल और डिजिटल मीडिया हमारे काबू में नहीं आ रहा। फिर मसला ये है, अच्छा उन पर भी हाथ डालते हैं तो होता ये है कि वो सोशल और डिजिटल मीडिया आगे बताता है कि जनाब इंटरनेशनल मीडिया क्या कह रहा है, आप उसको तो देखिए। हम तो अपने तौर पर हक़ाइक़ सामने ला रहे हैं लेकिन जो बैनुल-अक़वामी मीडिया है उससे पूछिए कि फिर वो क्या कर रहा है। तो हुकूमत ने अब ये किया कि अच्छा हम बीबीसी से बात करते हैं। अब बीबीसी, ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कंपनी, उनको लेटर लिखा है वजारत इत्तलात ने कि देखें आपने इतने बजे ये कह दिया, आपने इतने बजे ये कह दिया कि इतने लोग जाँ बाक हो गए, आप हमसे बात तो करते, ये तो करते। अब ये बीबीसी को जर्नलिज्म सिखाने चले हैं जबकि उनकी रिपोर्ट में एक एक चीज़ दर्ज है। फिर उन्होंने वज़ीर इत्तलात अता तारड़ से राबता किया और उनका जो जवाब है वो भी बीच में शामिल किया हुआ है। अब बीबीसी ने क्या किया, उन्होंने पहले अपनी वेबसाइट पर रिपोर्ट शाया की और कहा कि हमारे पास सबूत हैं, हमने जाकर लोगों से बात की है, हमने खुद ज़ख्मी देखे हैं जिनको गोलियां लगी हैं, हमने डॉक्टर से बात की है, स्टाफ से बात की है और उनसे भी पता लगा कि इनको गोलियां लगी थी जो लोग लाए गए थे। एक एक चीज़ वो सामने लाए। फिर आप देखिए जियो फैक्ट चेक जो सामने लाया कि उनके पास डेथ सर्टिफिकेट मौजूद हैं जिन पर लिखा हुआ है कि गोलियां लगने से ये लोग जाँ बाक हुए हैं। ज़ख्मियों का मामला अलग है। इंडिपेंडेंट ने भी छाप दिया, उन्होंने भी कह दिया, उनकी भी रिपोर्ट आ गई। अब किस किस को रोकेंगे? हामिद मीर साहब ने वॉइस ऑफ अमेरिका को इंटरव्यू दिया और वो मिलियंस में देखा गया, उसमें उन्होंने कहा। और अब फिर उन्होंने ये बात की है एक और पाकिस्तान के टेलीविजन चैनल पर कि मैंने खुद देखा है लोगों को ज़ख्मी होते, मैं खुद वहाँ मौजूद था। वो शख्स जो मुझे पानी पिलाता रहा, क्योंकि मेरे भी आंखों में आंसू आ रहे थे जब आंसू गैस की शैलिंग का धुआं था, तो वो मुझे अर्क़े गुलाब भी पेश करता रहा, आधा घंटा मेरे साथ चलता रहा और बाद में पता चला कि वो भी जाँ बाक हो गया। और उस पर पुलिस क्या कहती है कि जी वो हादसा हो गया, फलां हो गया। कहते मैंने उसको खुद वहाँ पर देखा, वो वहाँ मौजूद था और उसका भाई उसकी लाश लेने के लिए फिरता रहा। तो मुझे किसी ने कहा कि हामिद मीर साहब ये तो वही बंदा है जो आपके साथ साथ मौजूद है, आपकी वीडियो में नज़र आ रहा है, तो आप इसके लिए कुछ करें। और उसकी लाश, उसकी मैयत नहीं उसके हवाले कर रहे थे उसके घर वालों के। इतना यहाँ पर जुल्म हुआ है। तो अब हुकूमत ने ये सोचा है कि अच्छा अब हम तो छुपा नहीं पा रहे, जो यहाँ का लोकल मीडिया है उसको तो हमने काबू कर लिया, डिजिटल सोशल मीडिया को हम डरा देंगे, ऐसी तैसी तुम्हें उठा लेंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, गिरफ्तार कर लेंगे। लेकिन बीबीसी का क्या करेंगे? अच्छा अगर आपको लगता है बीबीसी झूठ बोल रहा है, इंडिपेंडेंट झूठ बोल रहा है, वॉइस ऑफ अमेरिका गलत कह रहा है, जियो फैक्ट चेक गलत कह रहा है, तो इन पर तो आप मुकदमे करें बीबीसी पर मुकदमा। लेकिन जो बात लिखी गई है वो बड़ी दिलचस्प, ऐसे लग रहा है मिन्नत समाजत हो रही है कि देखिए ना बीबीसी, आप ज़रा इसको दोबारा देख लें, हम आपके साथ हर तरह का ताउन करने को तैयार हैं, इसको ज़रा दोबारा देख लें। चंद लाइंस मैं आपके सामने पढ़ देता हूँ। वो कहते हैं जी एक्नॉलेजमेंट ऑफ द कम्प्लेक्सिटी ऑफ द इशूज़ शुरू होता है जी यहाँ से कि जी आपने ये खबर बार बार शाया की तो इसमें बड़े हसास नौइयत के मामलात हैं, तो आप ज़रा दोबारा इस पर ज़रा इस चीज़ को ज़रा बदल दें, इस पर ज़रा वजाहत जारी कर दें कि ये ना करें। अब क्योंकि बीबीसी ने क्या किया, जिसको ये वज़ारत इत्तलात का लेटर जो कि गया है किनकी तरफ से, रईसा आदिल की तरफ से, डायरेक्टर जनरल एक्सटर्नल पब्लिसिटी विंग, मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान। बीबीसी को क्या लिखा जा रहा है जी वज़ारत इत्तलात की तरफ से कि ये बड़ा हसास मामला है, फलां फलां फलां। अच्छा, ऑन 27 November 2024 BBC News misquoted the figures regarding deaths during PTI protests in Pakistan. All three reports were published on 27 November 2024 at 1:21 PM, फिर 4:22 पर, फिर 5:15 पर। 3 दफ़ा आपने रिपोर्ट शेयर की। एक दफ़ा आपने बीबीसी ने कहा पुलिस हैव अरेस्टेड हंड्रेड्स ऑफ पीपल ओवरनाइट आफ्टर डेडली क्लैशेस इन इस्लामाबाद वेयर मोर देन a dozen people were killed, most of them civilians। फिर एक दफ़ा फिर बीबीसी ने क्या लिखा, फॉर्मली a dozen people were killed, mostly civilians। एक और रिपोर्ट में, इन another report it was highlighted that more than dozen were killed, मोस्ट ऑफ देम सिविलियंस। तो आपने ये बार बार लिखा, तो ये आपने इन्फॉर्मेशन दी है। आपको जर्नलिज्म के एथिक्स के मेयारात के मुताबिक लिखना चाहिए। रिस्पॉन्सिबल जर्नलिज्म प्लेज एन इंपॉर्टेंट रोल इन इंश्योरिंग अकाउंटेबिलिटी एंड ट्रांसपेरेंसी विद इन इंस्टीट्यूशंस। द बीबीसी मस्ट कमिट टू बैलेंस रिपोर्टिंग, रिकग्नाइजिंग challenges confronted to maintain rational stability. It is therefore urged that corrigendum may please be issued on the subject matter in line with responsible journalistic standards। ठीक है जी। अब कि जी आप प्लीज़ इस पर कोई वजाहत जारी कर दें, ये कर दें, वो कर दें। करता है बीबीसी अच्छी तरह वजाहत। उन्होंने पूरी सोच समझ के अपनी एडिटोरियल पॉलिसी के मुताबिक किया है। ये अभी बीबीसी को लिखा है, मैंने और आपको चैनल्स के हवाले दे दिए हैं।
اس کے علاوہ چاہیے یہ کہ گورنمنٹ آف پاکستان کی تو موج لگ جانی چاہیے کہ بی بی سی اتنا بڑا ادارہ وہ غلطی کر رہا ہے تو آپ تو نوٹ چھاپیں، قرض اتاریں، آپ لیں ڈالر بی بی سی کو سو کر کے کہ جی یہ غلط کہہ رہا ہے، آپ ایک لیٹر لکھ رہے ہیں اور بڑا اس میں لینگویج یوز کر کے دیکھیں یوں کر دینا، آپ کی مہربانی ایسے کر دینا۔ اب جب یہ ہوگا تو بی بی سی تو اب اور معاملہ اٹھائے گا، اور یہ وہی حال ہونا ہے جو اکانومسٹ میں جب آرٹیکل آیا تو اس وقت وزیر اطلاعات تھے نگران، انہوں نے مرزا سولنگی صاحب انہوں نے کہا ہم تو ان کو جانے کا دعویٰ کریں گے، یہ کریں گے وہ کریں گے۔ اکانومسٹ نے بار بار پھر اس کا حوالہ دیا، بار بار اور زیادہ مشہور کیا۔ یہی کام اب بی بی سی بھی کرے گا، یہی باقی ادارے بھی کریں گے، کیونکہ لوگوں کی توجہ اور زیادہ بڑھے گی۔ تو ان کو مشورے پتہ نہیں کون دیتا ہے، لیکن اب یہ اپنی سبکی اور یہ جو ظلم انہوں نے کیا ہے وہ چھپانے کے لیے یہ کتنا آگے جائیں گے۔ تو اب حکومت نے بہت بڑا بلنڈر کر دیا ہے یہ کام کر کے، اور اب سارے ادارے ان کے حوالے سے اپنی اپنی باتیں سامنے لائیں گے۔ پھر اب مطیع اللہ جان صاحب نے جو ویڈیو بنائی ہے رہائی کے فوری بعد، اس میں تھرتھلی مچ گئی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ بے گناہ لوگوں کو گرفتار کیا ہوا ہے، میں خود جب حوالات میں بند رہا میں نے یہ نوٹ کیا، ان لوگوں کو لے گئے پھرایا اور اس کے بعد واپس لے آئے، کہتے جی آپ یہیں رہیں، باقی لوگوں کو ہم لے کر جا رہے ہیں۔ اچھا، اس کے علاوہ وہ یہ بھی بتاتے ہیں کہ ایک انہوں نے وین لا کر کھڑی کر دی ہاسپٹل میں، اور اس کے اوپر جھنڈے وغیرہ لگا دیے، بینر لگا دی تحریک انصاف کے، جو بھی بیچارہ آدمی آ کر اس کے قریب سے آتا تھا اس گاڑی کے، اس کو پڑھ کے اندر جناب بند کر دیتے تھے کہ یہ تحریک انصاف کا ہے، اور یہ سارا کچھ ہو رہا ہے، یہ ظلم ہو رہا ہے۔ ایک ایک چیز انہوں نے اس میں بتا دی ہے مطیع اللہ جان صاحب نے۔ تو مطیع اللہ جان صاحب آپ سے نہیں کنٹرول ہو رہے، نہ ہوں گے، وہ دلیر آدمی ہیں، آپ بی بی سی کو چلے ہیں جی، آپ اور اداروں کا کیا کریں گے؟ میں نے آپ کو حوالہ دے دیا، بی بی سی کے بعد تو انڈیپینڈنٹ نے 10 سے زیادہ لوگوں کی ہلاکت کا کہہ دیا ہے، 110 لوگوں کے زخمی ہونے کا کہہ دیا ہے، وہ بھی انٹرنیشنل ایفیلیشن رکھنے والا ادارہ ہے۔ کس کس کے آپ زبان بند کریں گے، کس کس کے خلاف آپ یہ خط لکھیں گے؟ اگر یہ بات غلط ہے، جھوٹ ہے جو سب کہہ رہے ہیں، تو ان کے خلاف آپ فیک نیوز کے پرچے کاٹیں نا۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ فیک نیوز تو سب سے زیادہ حکومت خود پھیلا رہی ہے۔ مطیع اللہ جان کے خلاف نشے کا کیس بنا کر خود انہوں نے فیک نیوز، جھوٹا مقدمہ، یہ تو خود پھنستے ہیں۔ اچھا، اب اس کے علاوہ جناب یہ ایک اور خبر، یعنی ان کے اپنے لوگ اب پریشان ہیں، جو عوامی رد عمل آ رہا ہے، وہ اٹک کے ڈی پی او صاحب وہ پھر پریس کانفرنس کرنے آ جاتے ہیں کہ جی ہم کیا کریں، ہمیں تو گالیاں بھی پڑ رہی ہیں اور ہمیں تو برا بھلا بھی کہا جا رہا ہے، اور ہم کدھر جائیں؟ وہ رونا دھونا ان کا بند ہی نہیں ہو رہا۔ یہ جناب ڈی پی او صاحب ہیں اٹک کے، ڈاکٹر غیاث، یہ کہتے ہیں قربانیاں بھی دیں اور گالیاں بھی کھائیں، یہ ہمارے بڑوں کو سوچنا چاہیے کہ اس کام کو اب ختم ہونا چاہیے۔ ڈی پی او تک اب وہ لگتا ہے کہ اپنے بڑوں سے مراد یہ ہے کہ اپنے اداروں کو بھی کہہ رہے ہیں کہ جی آپ بھی ہمیں برا بھلا کہتے ہیں، عوام میں ہماری عزت رہی نہیں، اور جو حرکتیں ہم سے کروائی جا رہی ہیں یا کی جا رہی ہیں، تو اس پر اب وہ اس طرح کے بیانات دے رہے ہیں، پریس کانفرنس کر کے بتا رہے ہیں کہ دیکھیں نا یہ کیا ہو رہا ہے ہمارے ساتھ۔ اس کے علاوہ ایک اور خبر جو آپ سے شیئر کرنی ہے وہ ہے حافظ حمداللہ صاحب، جے یو آئی کے رہنما، وہ کہتے ہیں اس حکومت کا قائم رہنا ملک کی تباہی کا باعث ہوگا، یہ حکومت ہے بھی نہیں اور نہ ہی ان کے امینڈمنٹ کو تسلیم کرتا ہوں۔ کیا یہ نون کی حکومت ہے؟ پارلیمنٹ ربر سٹیمپ بن کر 29 منٹ میں قانون سازی کس کی طاقت سے کرتی ہے؟ مولانا میں کچھ ہے تو سب ان کے پاس جاتے ہیں، وہاں پکوڑے حلوے کھانے تو نہیں جاتے یہ صرف۔ پھر انہوں نے کہا کہ عمران خان سے پس پردہ معاملہ چل رہے ہیں، معاملہ 9 مئی پر اٹکا ہے، عمران خان کہتے ہیں یہ انہوں نے نہیں کیا۔ ایک مجلس میں مجھے بتایا گیا ہم عمران خان سے بات کرتے ہیں تو وہ الیکشن کا کہتا ہے، کیسے کروائیں؟ ابھی سال بھی نہیں ہوا تو ہم الیکشن کیسے کروا دیں؟ عمران خان سے بریک تھرو ناممکن نہیں۔ پیپلز پارٹی نون پی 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 نے وہی کیا جو پی ڈی ایم میں نہ کرنے کا کہتے تھے کہ جی یہ نہیں کریں گے، وہ سارا کچھ وہ کام کر رہے ہیں جو کہتے تھے یہ نہیں کرنا، اور حکومت میں آئے ہیں تو وہ سارے کام بھی کیے ہیں اور اس سے آگے بڑھ کر انہوں نے وہ کام کیے ہیں۔ تو یہ جناب صورتحال ہے۔ اچھا، ڈی پی او اٹک کی تھوڑی سی گفتگو بھی سن لیجئے۔ تو اب ہمارا کام ہی یہ ہے پولیس کا کہ قربانی بھی دیتی ہے اور ساتھ ہم گالیاں بھی کھاتے ہیں، بس اسی طرح چل رہا ہے اور اسی طرح ہی چلتا رہے گا۔ لیکن یہ تو اب ہمارے بڑوں کو سوچنا چاہیے کہ کسی طرف تو یہ لاجیکل اینڈ میں جانا چاہیے، کسی جگہ تو یہ کام ختم ہونا چاہیے۔ اب کب تک ہم یہ کریں گے؟ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ 29 سپٹمبر کو یہ لوگ آئے اور میرے 33 بندوں کو زخمی کیا۔ اچھا، اب یہ ساری بات جناب وہ ڈی پی او صاحب بھی کر رہے ہیں، وہ بھی پریشان ہیں۔ تو اس حکومت میں ہر کوئی پریشان ہے، جن سے کام لیا جا رہا ہے، جن کے خلاف لیا جا رہا ہے، وہ سب اس وقت پریشان ہیں اور بول رہے ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔